أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفثه. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا، يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. وقال في موضع آخر: اليوم أكملت لكم دينكم وأتممت عليكم نعمتي ورضيت لكم الإسلام دينا. قابل احترام صدر مجلس، معزز علماء کرام، دعوت دین کا جذبہ رکھنے والے نوجوانان اسلام، ملت اسلامیہ کی ماں اور بہنوں، جسے ہم سبھی لوگ جانتے ہیں، الحمدللہ موضوع ہے ہمارا توحید، ایک نعمت اور ضرورت. اس کے تحت میں نے قرآن مجید کی سورہ مائدہ کی ایک آیت کا کچھ حصہ میں نے پڑھا ہے. ترجمہ اردو زبان میں یہ ہے: الیوم اکملت لکم دینکم، آج میں نے تمہارے دین کو مکمل کر دیا ہے. الیوم اکملت لکم دینکم واتممت علیکم نعمتی، اور میں نے میری نعمت تم پر مکمل کر دی ہے. واتممت علیکم نعمتی، اور میں نے میری نعمت تم پر مکمل کر دی ہے. ورضیت لکم الاسلام دینا، اور میں راضی ہوں تمہارے لیے، اگر کوئی دین کسی سے میں راضی ہوں وہ اسلام ہے. یہ کچھ حصہ میں نے پڑھا ہے سورہ مائدہ کی ایک آیت کا، اور اس حصے کی تفسیر، اس آیت کی تفسیر امام التفسیر علامہ ابن کثیر رحمۃ اللہ علیہ ان لفظوں میں بیان کرتے ہیں: ہذہ اکبر نعم اللہ تعالی علی ہذہ الامہ، یہ اللہ تبارک و تعالیٰ کا بڑا انعام ہے، بڑی نعمت ہے اس امت پر. یہ اللہ تبارک و تعالیٰ کی بڑی نعمت ہے اس امت پر. حیث اکملوا تعالی لہم دینہم فلا یحتاجون الی دین غیرہ، کہ اللہ تعالیٰ نے انہیں ایک مکمل دین دیا ہے، ایک ایسا مکمل دین کہ اس کے بعد انہیں کسی اور دین کی ضرورت نہیں ہے. یہ اللہ کی نعمت ہے، اللہ کا ایک احسان ہے اس ملت پر، اس امت محمدیہ پر. میرے محترم دوستوں، اسلام کو اللہ تبارک و تعالیٰ نے ایک نعمت کے طور پر اللہ نے اس آیت کریمہ میں پیش کیا ہے، ایسا ابن کثیر کہتے ہیں. اور توحید دین اسلام میں جتنی چیزیں پائی جاتی ہیں، ساری چیزوں میں سب سے زیادہ امپورٹنٹ، سب سے زیادہ اہمیت کی حامل اگر کوئی چیز ہے تو وہ توحید ہے. ہمارے سارے دین کا لب لباب ہے، سارے دین کا نچوڑ ہے، دین اس پر کھڑا ہوا ہے. اگر وہ ہٹ جائے تو اسلام گر جائے گا، ختم ہو جائے گا. سبحان اللہ، قرآن مجید نے اس کی اہمیت کو بتاتے ہوئے بے شمار آیتیں ہیں. ایک آیت قرآن مجید کی میں نے نوٹ کی ہے: شہید اللہ انہ لا الہ الا، باقاعدہ قرآن کی آیت ہے، الا ہوا والملائکہ واولو العلم قائما بالقسط لا الہ الا هو العزیز الحکیم. توحید کی گواہی اللہ تبارک و تعالیٰ خود دے رہا ہے. شہید اللہ، اللہ نے گواہی دی ہے،
اور فرشتوں نے گواہی دی ہے، اہل علم نے گواہی دی ہے، اس بات کی گواہی دی ہے کہ اللہ کے سوا کوئی معبود برحق نہیں ہے۔ جس چیز کی گواہی خود خالق کائنات دے، خود اللہ تبارک و تعالیٰ دے، اور ساتھ میں یہ بھی کہے کہ اس کی گواہی فرشتے بھی دے رہے ہیں، اور ساتھ میں یہ بھی کہے کہ اس کی گواہی سبحان اللہ اہل علم بھی دیتے ہیں، وہ چیز کتنی بڑی ہوگی آپ اندازہ لگائے۔ اس کا معنی علامہ ابن کثیر کہتے ہیں، اللہ نے گواہی کیا دی ہے؟ اللہ کی گواہی سے مراد کیا ہے؟ کہتے بینا واظہر بما نصب من الادلہ علی توحیدہ، سبحان اللہ، اللہ تبارک و تعالیٰ نے جتنے دلائل ہو سکتے تھے اس کی توحید کے لیے سارے دلائل اللہ نے بیان کر دیے، ساری دلائل اللہ نے بیان کر دیے ہیں، یہ گواہی اللہ تبارک و تعالیٰ کی ہے۔ فرشتوں نے گواہی کیا دی ہے؟ کیا معنی ہے فرشتوں کی گواہی کا؟ علامہ ابن کثیر کہتے ہیں، اقرت بتوحید اللہ تبارک و تعالی، فرشتوں نے اقرار کیا ہے اللہ تبارک و تعالی کی توحید کا۔ اور علماء نے کیا گواہی دی ہے؟ سب سے پہلے علماء کے لفظ کے ساتھ ابن کثیر لکھتے ہیں، علماء سے مراد ہم الانبیاء والعلماء من اہل الکتاب ومن المسلمین، نبیوں نے گواہی دی ہے اور اہل علم نے گواہی دی ہے توحید کی، سبحان اللہ، جس کی گواہی اللہ خود دے، جس کی گواہی فرشتے دیں، اور معنی بھی بتا دیا گیا ہے اللہ کی گواہی کا معنی، فرشتوں کی گواہی کا معنی، اور اہل علم سے مراد کون ہے، ان کی گواہی کا معنی، وہ چیز کتنی بڑی ہوگی۔ صرف اللہ نے گواہی نہیں دی، فرشتوں نے گواہی نہیں دی، بلکہ ساتھ ساتھ ساری انسانیت سے، ساری انسانیت سے، میرا لفظ آپ بھولے نہیں، سارے انسانوں سے، سارے کوئی بھی ہو، سب سے اللہ نے توحید کی گواہی دنیا میں آنے سے پہلے لے لی ہے۔ اس دنیا میں آنے سے پہلے سب نے گواہی بھی دی ہے اس توحید کی۔ آپ چہرے ہلا رہے ہیں، سبحان اللہ۔ سورہ آراف کی آیت کریمہ، وَإِذَا خَذَ رَبُّكَ مِن بَنِي آدَم مِن ظُهُورِهِمْ ذُرِّيَّتَهُمْ وَأَشْهَدَهُمْ عَلَىٰ أَنفُسِهِمْ أَلَسْتُ بِرَبِّكُمْ قَالُوا بَلَىٰ شَهِدْنَا۔ یہ جتنے بھی لوگ جی رہے ہیں، آج اسلام کے مخالف ہیں، ہمیں ظاہراً نظر آتا ہے کہ یہ دشمنان اسلام ہیں، سب نے اس دنیا میں آنے سے پہلے پہلے اس بات کی گواہی دی ہے کہ اللہ کے سوا کوئی معبود نہیں ہے، سبحان اللہ، سب نے گواہی دی ہے۔ ترجمہ آیت کا یہ ہے، یاد کیجئے اس وقت کو، اے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم، اذ اخذ ربک، جب تمہارے رب نے گواہی لی، من بنی آدم، آدم کے ہر بچے سے، کہاں؟ من ظہورہم، من ظہورہم ذریتہم واشہدہم علی انفسہم، اور ہر ایک کو اللہ تعالیٰ نے اس کے نفس پر گواہ بنایا۔ کیا گواہی؟ الست بربکم، کیا میں تمہارا رب نہیں ہوں، کیا میں تمہارا رب نہیں ہوں، سب نے گواہی دی ہے، بلا شہیدنا، ہم گواہی دیتے ہیں کہ تو ہی ہمارا اللہ ہے، سبحان اللہ، اس کی گواہی وہاں دی گئی ہے، سبحان۔ اس کی تفسیر بڑے اچھے الفاظ میں ابن کثیر ان لفظوں میں کہتے ہیں، یخبر تعالی، اللہ اس بات کی خبر دے رہا ہے، انہو استخرج ذریت بنی آدم من اصلابہم، اللہ تبارک و تعالی نے آدم کی اولاد کو، سبحان اللہ، آدم علیہ السلام کی پشت سے نکالا، شاہدین علی انفسہم، اور ہر ایک انسان کو اللہ نے گواہ بنایا، کیا؟ کس چیز پر؟ یہ ابن کثیر کا لفظ ہے، گواہ اس چیز پر، ان اللہ ربہم وانہو لا الہ الا ہو، ان اللہ ربہم وانہو لا الہ الا ہو، سارے لوگ گواہی دے کر آئے ہیں، ساری دنیا، سارے مذہب کے لوگ، سارے لوگ، فرعون بھی گواہی دیا ہے، آج کے فرعون بھی گواہی دیے ہیں، گزشتہ فرعون بھی گواہی دیے ہیں، اور قیامت تک آنے والے سارے فرائن گواہی دیے ہیں کہ اللہ کے سوا کوئی معبود نہیں ہے، سبحان اللہ۔ یہ چیز گواہی نہیں، اللہ کی گواہی، فرشتوں کی گواہی، اہل علم کی گواہی، ہر انسان کی گواہی توحید کے اوپر ہے۔ صرف گواہی کی حد تک نہیں ہے، اللہ تبارک و تعالیٰ نے سارے انسانوں کو توحید پر ہی پیدا کیا ہے، یہ ہمارا عقیدہ ہے، یہ ہمارا عقیدہ ہے، ساری دنیا کا ہر آدمی، ہر بچہ توحید پر پیدا ہوتا ہے۔ قرآن مجید کہتا ہے، فَأَقِمْ وَجْهَكَ لِلدِّينِ حَنِیفًا فِطْرَةَ اللَّهِ الَّتِي فَطَرَ النَّاسَ عَلَيْهَا، فِطْرَةَ اللَّهِ الَّتِي فَطَرَ النَّاسَ عَلَيْهَا لَا تَبْدِيلَ لِخَلْقِ اللَّهِ، سورہ روم کی آیت ہے، فَأَقِمْ وَجْهَكَ لِلدِّينِ حَنِیفًا، اللہ کی رسول صلی اللہ علیہ وسلم، اپنا چہرہ کر دیجئے، سبحان اللہ، پھیر دیجئے اس دین کی طرف، حنیف ہو کر، یکسو ہو کر، فطرت اللہ،
اللہ کی وہ فطرت جس پر اللہ نے لوگوں کو پیدا کیا ہے. کیا ہے یہ فطرت سے مراد؟ صحیح بخاری اور مسلم میں خود اللہ کے رسول نے فرمایا صلی اللہ علیہ وسلم, اس فطرت سے مراد یہ حدیث ہے جو بخاری میں بھی ہے, مسلم میں بھی ہے, ابو ہریرہ راوی حدیث ہیں, قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم, دنیا کا ہر آدمی توحید پر پیدا ہوا ہے, قبر کی پوجا کرنے والے لوگ بھی, غریب نواز کسی اور کو کہنے والے لوگ بھی, اور بتوں کی پوجا کرنے والے لوگ بھی, ساری دنیا. سبحان اللہ, یہ حدیث مشہور حدیث ہے, کل مولود جی کل مولود ماشاءاللہ یولد علی الفطرہ, ہر دنیا کا بچہ توحید پر پیدا ہوتا ہے, فطرت پر پیدا ہوتا ہے. دیکھیے اثر ماحول کا کتنا خراب ہے, ماحول سے کوئی بچ نہیں سکتا, یہ حدیث اس کے لیے دلیل بنتی ہے. توحید پر پیدا ہونے کے باوجود ماحول سے کیسے انسان متاثر ہو جاتا ہے. فَأَبَوَاهُ فَأَبَوَاهُ, اس کے ماں باپ, اس کے والدین, يُحَوِّدَانِهِ وَيُنَصِّرَانِهِ وَيُمَجِّسَانِهِ, گھر کا ماحول یہودی ہے, بچہ یہودی ہو جاتا ہے, ورنہ وہ پیدا ہوا ہے مسلمان, وہ پیدا ہوا ہے توحید پر, وہ پیدا ہوا ہے, ماں باپ بریلوی ہیں, ماں باپ قبر پرست ہیں, بچہ قبر پرست ہو جاتا ہے, ماں باپ نصرانی ہیں, بچہ نصرانی ہو جاتا ہے, ماں باپ اگر آگ کی پوجا کرنے والے ہیں, بچہ آگ کی پوجا کرنے والا ہو جاتا ہے. ماحول جیسا بنتا ہے لیکن پیدا ہوتا ہے بچہ. سبحان اللہ, فطرت توحید پر. اور آگے آئیں توحید کی اہمیت پر, کچھ بڑی بڑی باتیں ہیں, بہت اہم اہم چیزیں ہیں. جتنے رسول دنیا میں آئے ہیں, ایک لفظ میں کہوں بعثت رسول کا مقصد توحید ہے. اسی توحید کو ثابت کرنے کے لیے جس کی گواہی اللہ تبارک و تعالیٰ نے عالم ارواح میں لی, اسی کو بتانے کے لیے سارے انبیاء آئے ہیں. قرآن مجید کی ایک آیت کریمہ, اشارے اشارے میں بات بولتے ہوئے چلیں گے. ایک قرآن مجید کی آیت, وما ارسلنا من قبلک من رسول الا نوحی الیہ انہ لا الہ الا انا فاعبدون, ہم نے تم سے پہلے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم جس رسول کو بھی ہم نے بھیجا, جس پیغمبر کو بھی, ایک لفظ میں یہاں کھڑتا ہوں, کھڑے ہو کر آپ کے ذہنوں میں ڈالنا چاہتا ہوں, نبیوں کے آنے کا مقصد توحید ہے. سارے نبیوں کی دعوت کا نچوڑ توحید ہے. اگر دعوت آج بھی نبیوں کے طریقے پر دی گئی انشاءاللہ, اور جو دعوت نبیوں نے دی وہ دعوت دی گئی, تو انشاءاللہ ریزلٹ بھی وہی ملے گا جو ان کو ملا ہے. نہیں, سمجھ میں نہیں آئی بات. اگر ہمارا طریقہ بھی وہی ہو اور ہماری دعوت بھی وہی ہو, طریقہ بھی ضروری ہے اور چیز بھی ضروری ہے, تو انشاءاللہ ریزلٹ بھی وہی ملے گا. ہمارا طریقہ غلط ہے اور جو چیز جس چیز کی دعوت دے رہے ہیں میجورٹی اس سے ہٹی ہوئی ہے, اس لیے ریزلٹ بھی وہ نہیں مل رہا ہے, نتیجہ بھی وہ نہیں مل رہا ہے. قرآن کی آیت, وما ارسلنا من قبلك من رسول الا نوحی الیہ انہ لا الہ الا انا فاعبدون, ہم نے جس رسول کو بھی بھیجا ہے, ہر رسول کی طرف ہم نے وہی اس بات کی ہے کہ سوائے میرے, اللہ کہہ رہا ہے, کوئی عبادت کے لائق نہیں, فاعبدون, میری ہی عبادت کرو. سبحان اللہ, پتہ چلا بعثت رسول کا مقصد. جی بولے نا, بولے نہیں تو نیند آ جائے گی آپ کو. کیا ہے؟ توحید ہے. سارے نبیوں کی دعوت کا نچوڑ, قرآن مجید آیت نمبر 30 پر 6 سورہ نحل, توحید ہے. جتنے بھی انبیاء دنیا میں آئے ہیں توحید ہے. ابھی تمہارے سامنے ایک حدیث بیان کروں گا. اللہ کے نبی سے ایک صحابی نے اگر پوچھا تھا آپ کی دعوت بتائیے, میں آپ کیا دعوت دیتے ہیں, آپ کا طریقہ بتائیے, نبی نے ایک حدیث بیان فرمائی, میں نے وہ حدیث نوٹ کی ہے, آپ بھائی غور سے سننا, اگر زندگی میں کوئی پوچھے نبی نے دعوت کیسے دی اللہ کے رسول, وہ تو بولو صلی اللہ علیہ وسلم نے دعوت کیسے دی. سبحان اللہ, یہ حدیث کہوں گا. اس سے پہلے قرآن کی آیت, جتنے بھی انبیاء آئے ہیں سارے نبیوں کی دعوت توحید رہی ہے. قرآن کہتا ہے وَلَقَدْ بَعَثْنَا فِي كُلِّ أُمَّتِ الرَّسُولَ, یقیناً ہم نے ہر قوم میں, ہر امت میں ایک رسول کو بھیجا ہے. ہر قوم میں, ہر امت میں ایک رسول آئے ہیں. اَنِ اعْبُدُوا اللَّهَ, اور رسول کی دعوت یہ رہی ہے تمام نبیوں کی کہ ایک اللہ کی عبادت کرو, وَاجْتَنِبُوا الطَّاغُوتَ, اور طاغوت سے بچو. یہی دعوت ہے سارے نبیوں کی. بول سکتے ہیں؟ نصاب بنانے کی ضرورت نہیں ہے, نصاب بنا ہوا ہے. نصاب بنانے کی ضرورت نہیں ہے,
نصاب بنا ہوا ہے، آپ کو نئی چیز لانے کی ضرورت نہیں ہے، چیزیں بنی ہوئی ہے، معلوم کیجئے اور اس پر عمل کیجئے انشاءاللہ تعالی. سارے نبیوں کی دعوت. اب حدیث سن لیجئے، کتنی بڑی حدیث ہے. ایک صحابی آتے ہیں، عن رجل من بلحجیم، بلحجیم کے ایک صحابی ہیں، بڑی پیاری سی حدیث ہے، بہت اچھی لگتی ہے مجھے حدیث یہ. قال قلت یا رسول اللہ، وہ کہتے ہیں اے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم، الام تدعو الام تدعو، تمہاری دعوت کیا ہے بتائیے، آپ کس چیز کی طرف بلا رہے ہیں، آپ دائی ہیں سبحان اللہ، آپ کی دعوت کیا ہے. سبحان اللہ، وہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم ان کو جواب دے رہے ہیں. کوئی جواب دے سکتے ہیں آپ میں سے؟ نبی نے کیا جواب دیا وہ صحابی کو؟ جی مسند احمد کی حدیث ہے، صحیح حدیث ہے. اللہ کے رسول نے اپنی دعوت کیا پیش کیا، میں کیا دعوت دیتا ہوں میں؟ سبحان اللہ، جی بول دوں، نبی نے کیا جواب دیا؟ جی ذرا کچھ تو منہ تو کھولو بھائی، جمعہ کا خطبہ تھوڑی نہ ہے. جی کیا اللہ کے نبی نے جواب دیا معلوم ہے حدیث؟ الام تدعو یا رسول اللہ، اے اللہ کے رسول آپ کی دعوت کیا ہے؟ ایک صحابی ہیں جو بلحجیم ایک جگہ ہے، وہاں سے آئے ہوئے ہیں. اب اللہ کے نبی جواب دے رہے ہیں، قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، نبی جواب دے رہے ہیں یہ میری دعوت ہے. کیا؟ ادعو الى شہادتی ان لا الہ الا اللہ. سبحان اللہ، میری دعوت یہ ہے، میری زندگی دعوت کے لیے جو صرف ہو رہی ہے، میں دائی ہوں اس بات کا، میں دائی ہوں اس بات کا، شہادت اللہ الہ الا اللہ کہ گواہی اس بات کی کہ سوائے اللہ کے کوئی معبود برحق نہیں ہے. آپ کی ساری زندگی کی دعوت کا نچوڑ بتا دیا گیا، سارے نبیوں کی دعوت اور خصوصاً اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی دعوت، اور آپ ایک صحابی کو بھیج رہے ہیں اور ان کو سکھا کے بھیج رہے ہیں، آپ دائی بن کے جا رہے ہیں، آپ سب سے پہلے توحید کی ہی دعوت دیں گے. پتا چلا نبیوں کے آنے کا مقصد توحید ہے، نبیوں کی دعوت کا مقصد توحید ہے. سبحان اللہ، بات یہاں ختم نہیں ہوتی. جتنی بھی کتابیں آسمانی اتاری گئی ہیں، ساری کتابوں کے نزول کا مقصد توحید ہے. سبحان اللہ، خاص کر ہمارا قرآن جو ہے، قرآن مجید 13 سال جو اترا ہے، توحید رسالت اور آخرت اسے بتانے کے لیے اتارا گیا ہے. سبحان اللہ، توحید کی فضیلت بے شمار ہے. ایک حدیث تمہارے سامنے میں کہہ دوں، یہ دنیا اسی وقت تک صحیح سالم قائم رہے گی جب تک دنیا میں توحید رہے گا. جب دنیا میں توحید ختم ہو جائے گا، یہ دنیا خود بخود ختم ہو جائے گی اور قیامت برپا ہو جائے گی. اللہ تبارک و تعالیٰ نے اس دنیا کے نظام کو جو باقی رکھا ہے، جو دنیا کا جو سسٹم چل رہا ہے، یہ سسٹم کی وجہ توحید ہے، یہ دنیا چلنے کی وجہ توحید ہے. اگر توحید ختم ہو جائے، اسی لمحہ دنیا ختم ہو جائے گی. سمجھ میں آئی نہیں بات؟ یہ بات سمجھ میں نہیں آئی. حدیث حضرت انس بن مالک رضی اللہ عنہ راوی حدیث ہیں، صحیح مسلم میں حدیث موجود ہے، ان رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم قال، بے شک نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، لا تقوم الساعة، قیامت نہیں آئے گی، قیامت نہیں آئے گی، لا تقوم الساعة حتى يقال في الارض، یہاں تک کہ زمین میں یہ کہا جائے اللہ اللہ. اگر ایک آدمی بھی پوری زمین کے اندر اللہ کا ذکر کر رہا ہے، اللہ کو یاد کر رہا ہے، سبحان اللہ، تب تک قیامت نہیں آئے گی. مسند احمد کی حدیث اس طریقے سے ہے، حتی یقال فی الارض لا الہ الا اللہ، حتی یقال فی الارض لا الہ الا اللہ، زمین پر جب تک لا الہ الا اللہ بولنے والا ایک آدمی بھی باقی رہے گا، یہ زمین کا سسٹم چلتا رہے گا. سبحان اللہ، توحید اتنی بڑی چیز ہے، اتنی بڑی چیز ہے، اللہ نے یہ زمین کو توحید کے لیے ہی قائم رکھا ہے. اس وقت سب سے زیادہ پریشانی جس چیز کو لے کر ہے ہم انسانوں کو، وہ چیز ہے امن. ہے نہیں ہے؟ ہے نہیں ہے بھائی؟ امن چھوڑ کر سب کچھ ہے، امن میں ذرا پریشان ہیں. امن عالم، ساری دنیا کا امن پیس اللہ تبارک و تعالیٰ نے توحید سے جوڑ دیا ہے. توحید جیسا پھیلتا جائے گا دنیا کے اندر، امن ویسے پھیلتا چلا جائے گا. سبحان اللہ، سکون خود بخود آ جائے گا. کام ہم توحید کا کریں، اللہ تبارک و تعالیٰ دنیا میں امن کو قائم کر دے. قرآن مجید دلیل ہے، اور یہ آیت کریمہ جو میں پڑھ رہا ہوں، یہ آیت صحابہ کو سمجھ میں نہیں آئی.
صحابہ پریشان ہو گئے، سبحان اللہ، الذین آمنوا ولم يلبسوا ایمانهم بالظلم اولئک لهم الامن وهم مهتدون، جو لوگ ایمان لے کر آئے، ولم يلبسوا ایمانهم بالظلم، اور کبھی ان کا ایمان ظلم سے ملا نہیں، کبھی انہوں نے ظلم نہیں کیا، ایمان لے کر آئے ظلم نہیں کیا، الذین آمنوا ولم يلبسوا ایمانهم بالظلم اولئک لهم الامن وهم مهتدون، اولئک لهم الامن وهم مهتدون، یہی لوگوں کو امن ملے گا اور یہی لوگ سیدھے راستے پہ چلنے والے ہیں. آئے سمجھ میں آئی آپ کے؟ آئے سمجھ میں آئی؟ کچھ بھی نہیں بولتے بھائی، کیسے لوگ بھائی، آئے سمجھ میں آئی؟ الذین آمنوا، جو ایمان لے کر آئے، سمجھ میں آیا اتنا؟ ولم يلبسوا ایمانهم بالظلم، اور کبھی انہوں نے ظلم نہیں کیا، کبھی ایمان کو ظلم کے ساتھ ملایا نہیں. ولم يلبسوا ایمانهم بالظلم اولئک لهم الامن، یہی وہ لوگ ہیں جنہیں امن ملے گا اور یہی سیدھے راستے پہ چلنے والے ہیں. آئے سمجھ میں آئی؟ آئے سمجھ میں آئی؟ آدمی بیٹھتا ادھر ہے، دماغ باہر رہتا ہے، دماغ باہر رہتا ہے. جی ہاں، آیت سمجھ میں آئی؟ صحابہ کو یہ آیت صحیح سمجھ میں نہیں آئی، ڈر گئے صحابہ، اور اللہ کے رسول سے جا کر صحابہ نے یہ سوال کیا جو میں نے نوٹ کیا ہے، ایونا لم یظلم یا رسول اللہ، ایونا لم یظلم یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، اے اللہ کے رسول، ہم میں سے کون ایسا ہے جو ظلم نہیں کرتا ہے؟ قرآن مجید نے یہ کہا ہے جو ظلم نہیں کرتا ہے ایمان کے ساتھ اسے امن ہے، ہم میں سے کون ہے جو ظلم نہیں کرتا ہے؟ تو کیا ہمیں امن نہیں ملے گا؟ کیا ہمیں امن نہیں ملے گا؟ یہ سمجھ میں آیا بات کا حصہ؟ بات کا حصہ سمجھ میں آیا؟ سبحان اللہ. اب اللہ کے رسول جواب دے رہے ہیں، کیا پیارا جواب ہے، الم تسمعوا ما قال العبد الصالح، الم تسمعوا ما قال العبد الصالح، کیا تم نے سنا نہیں نیک بندے نے کیا کہا؟ نیک بندے سے مراد لقمان علیہ الصلوۃ والسلام نے کیا کہا، ظلم سے مراد حضرت لقمان نے کیا کہا ہے، وہ ظلم یہاں مراد ہے. پھر نبی نے فرمایا، یا بنی لا تشرک باللہ ان الشرک لظلم عظیم. عظیم، شرک نہیں رہے گا تو امن ہے، شرک نہیں رہا تو امن ہے، شرک مل گیا ہمارے ایمان کے ساتھ تو دنیا سے امن ختم ہو جائے گا، یہ قرآن کہتا ہے. اللہ اکبر. امن اگر قائم کرنا چاہتے ہیں، پیس اگر قائم کرنا چاہتے ہیں، سبحان اللہ، تو ضروری ہے ہم انسانوں کے لیے کہ ہم توحید کی دعوت دیں. سبحان اللہ، توحید کی بہت فضیلت ہے. صرف ایک چیز پر بات ختم کر کر، انشاءاللہ تبارک و تعالی یہ نعمت ہے اور ضرورت ہے، 10-15 منٹ ہمارے ہیں، اس پہ کلام کر کر بات ختم کر دیتے ہیں انشاءاللہ تعالی. یہ حدیث غور سے سننا، امام بخاری رحمت اللہ علیہ نے اس حدیث کو کتاب الرقاق میں بیان کیا ہے. حدیث کہاں ہے؟ کتاب الرقاق میں. غور سے سننا، انشاءاللہ میری پورے خطاب کا یہ خلاصہ ہوگا انشاءاللہ، اسے ذہن میں بٹھانا حدیث کو. عن ابی ہریرہ رضی اللہ عنہ قال قلت یا رسول اللہ، حضرت ابو ہریرہ کہتے ہیں میں نے اللہ کے نبی سے کہا صلی اللہ علیہ وسلم، من اسعد الناس بشفاعتک یوم القیامہ، روز قیامت آپ کی سفارش کا سب سے زیادہ حقدار کون ہے؟ کون خوش نصیب ہے جسے آپ کی سفارش قیامت میں ملے گی؟ اللہ اکبر. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم جواب دینے سے پہلے یہ لفظ کہتے ہیں جو آپ میں سے ہر ایک کی تڑپ ہونی چاہیے، لقد ظننت اللہ یسألنی عن هذا الحدیث اول من کلمہ رأیت من حرسک علی الحدیث. غور سے سنو نوجوان میرے بچوں، لقد ظننت، مجھے یقین تھا، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم ابو ہریرہ سے کہہ رہے ہیں، مجھے یقین تھا اللہ یسألنی عن هذا الحدیث، اس حدیث کے بارے میں تم سے پہلے کوئی سوال نہیں کرے گا، مجھے یقین تھا، نبی حضرت ابو ہریرہ سے کہہ رہے ہیں، مجھے یقین تھا کہ اس حدیث کے بارے میں آپ سے پہلے کوئی سوال نہیں کرے گا. کیوں؟ کیونکہ خود اللہ کے نبی کہتے ہیں من حرسک علی الحدیث، تمہاری حرس حدیث پر جو ہے، کس پر حرس ہے؟ کس پر حرس ہے؟ من حرسک علی الحدیث، تمہاری جو تڑپ ہے حدیث کے تعلق سے میں وہ جانتا ہوں، نبی گواہی دے رہے ہیں ابو ہریرہ کی، تمہاری حرص کو میں جانتا ہوں، اس لیے مجھے گارنٹی تھی یہ حدیث، اس کا سوال تم ہی کرو گے. خوشی ہوئی نہیں ہوئی؟ حدیث کے بارے میں تڑپ ہونی چاہیے، حدیثوں کو معلوم کرنے کی حرص ہونی چاہیے. سبحان اللہ، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے تعریف کی ابو ہریرہ کی رضی اللہ عنہ، پھر جواب دیا
پھر جواب دیا، وہ جواب ہمارے عنوان سے تعلق رکھنے والا ہے، اسعد الناس بشفاعتی یوم القیامہ، روز قیامت میری سفارش کو پانے والے خوش نصیب لوگ کون ہیں؟ سنو ابو ہریرہ، من قال لا الہ الا اللہ خالصا من قلبہ، جس نے لا الہ الا اللہ پڑھا اور دل سے پڑھا، خالص اپنے دل سے پڑھا ہے، سبحان اللہ، وہ میری سفارش کا زیادہ حقدار ہوگا. توحید ہے، توحید ہے، اور اسی توحید کے خاطر میرے بھائی نبیوں نے جان دی ہے، کبھی کمپرومائز نہیں کیا توحید میں. انبیاء نے جانے دی ہیں، یقتلون النبیین بغیر حق، اور اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم توحید کے خاطر کوئی جھگڑا نہیں تھا، کوئی جھگڑا نہیں تھا، توحید کے خاطر تین سال لگاتار، تین سال نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم بیکاٹ سہے ہیں، تین سال بچے روتے رہے، بھوکے رہتے رہے، برابر اللہ کے نبی پریشانی اٹھائے. یہی توحید تھی جس کے خاطر نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا چہرہ لہو لہان ہوا، بے ہوش ہو گئے. یہی توحید تھی، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو مارا گیا احد کی جنگ کے اندر، چار دان توڑے گئے اور آپ ایک گڑے میں گر گئے، آپ نے اپنا خون توحید کے لیے بہایا ہے. صحابہ اکرام میں ابو عبیدہ بن جرہ ہم سبھی جانتے ہیں، کون ہے ابو عبیدہ بن جرہ؟ کون ہے ابو عبیدہ بن جرہ؟ الشرع مبشرہ، بارک اللہ فیکم، کون ہے ابو عبیدہ بن جرہ؟ امین ہذہ الامہ، اس امت کے امانت دار، نبی نے یہ ٹائٹل دیا ان کو، نبی نے یہ لقب دیا انہیں، سبحان اللہ، امین ہذہ الامہ، اس امت کے امانت دار ابو عبیدہ بن جرہ. اپنے باپ پر تلوار اٹھائی انہوں نے جنگ میں، کیا تھا جھگڑا دونوں کا؟ توحید. باپ توحید کو نہیں مانتا ہے، ابو عبیدہ توحید کو مانتے ہیں. وہ کفروں کی طرف سے آ گیا، یہ مسلمانوں کی طرف سے آئے، بار بار سامنے آتا رہا، دیکھا نہیں اللہ کی توحید کے خاطر باپ بھی کچھ نہیں ہے. صحابہ نے تلواریں کیوں اٹھائی؟ صحابہ نے اپنے رشتہ داروں پر تلواریں کیوں اٹھائی؟ توحید کے خاطر، نبیوں کا قتل توحید کے خاطر، خود نبی نے جو سہا توحید کے خاطر. اس میں ساری زندگی میں کبھی نرمی نہیں برتنا، اس میں مداہنت نہیں ہونا، اس میں سستی نہیں ہونا، سبحان اللہ. اگر ساری زندگی آدمی توحید پر قائم رہا، اسے کچھ بھی ہو گیا، بیمار ہو گیا، اثرات ہو گئے، اس میں آدمی ڈل ملا جاتا ہے، اثرات ہو گئے، بیمار ہو گیا، غریب ہو گیا، زندگی تنگ کرنے لگی، باوجود صبر کرتا رہا اور توحید کو نہیں چھوڑا، مرے گا جب سوال ہوگا تیرا رب کون ہے، بے ساختہ زبان سے نکلے گا ربی ربی، یہ تو بولو ربی، ربی اللہ، ربی اللہ، میرا رب اللہ ہے. جس نے ساری زندگی توحید پر قائم رہا، کبھی اس کے اندر کمپرومائز نہیں کیا، اسے جواب نکلے گا. یہ کوئی معمولی نہیں ہے کہ اوپر کھڑے ہو جائے بیٹا پڑھ پڑھ توحید، یہ پڑھ لے یہ چلے گا نہیں، یا پھر لکھ کر بھیج دے چلے گا نہیں، ساری زندگی کی توحید ہے جو قبر میں کام آئے گی، سبحان اللہ. اس میں مداہنت نہیں ہوگی. وقت ختم ہو رہا ہے، ابھی چلتے ہیں. توحید ایک نعمت ہے اور ایک ضرورت ہے، یہ دو چیزوں پہ پانچ پانچ منٹ بات کر کر بات ختم کرتے ہیں، انشاءاللہ ذہن میں بٹھائیں گے. میں ایک چھوٹا سوال کروں، اتنا جو میں توحید کے بارے میں بولا ہوں، توحید کیا ہے؟ جی توحید کیا ہے؟ جی یہی ہم دیکھتے ہیں، اہل توحید ہیں ہم، دیکھ لیں گے توحید کیا ہے. چلو اس کو میں رکھتا ہوں، اس سوال کو اپنے آپ سے جواب پوچھتے رہیے، اپنے آپ کو کاٹتے رہیے. توحید کیا ہے؟ ہماری زندگی کا جو مقصد ہے، کس کو توحید کہتے ہیں؟ آپ اپنے آپ سے سوال کیجئے. میں انشاءاللہ ہمارے بعد آنے والے علماء سے بھی کہوں گا، انشاءاللہ تعالی آخر میں وہ اس لفظ کو اچھے سے واضح کریں کہ توحید کیا ہے، توحید کہتے کسے ہیں. سبحان اللہ، میں نے کچھ نوٹ کیا ہے، میں بھی انشاءاللہ اگر موقع ملے تو کہوں گا، اس سے پہلے تمہارے ذہنوں میں ڈالوں گا بات، کہوں گا نہیں، اس لیے کہ کہہ دیا تو اہمیت نہیں رہتی. ہمارے لوگ سوتے ہوئے سنتے ہیں، جی ہاں، بولتے چلے گئے تو سو جاتے ہیں، اہمیت نہیں رہتی. اگر ڈالا جائے کیا ہے، تب وہ ذہن کاٹتا رہتا، جی ہاں کیا ہے، پتا نہیں پتا نہیں پتا نہیں، اب پتا کرو. توحید کیا ہے جس کی اتنی اہمیت ہے اور اس کے بغیر کوئی عمل قبول نہیں ہوتا؟ اللہ اکبر، کوئی بھی عمل قبول نہیں ہوتا، بارک اللہ، انشاءاللہ تعالی کوئی عمل نہیں. کس کا؟ خود قرآن کہتا نبیوں کے بارے میں، ولو اشرکوا لحبط عنہم ما کانوا یعملون،
لئن اشركت ليحبطن عملك. اے محمد صلی اللہ علیہ وسلم، آپ بھی اگر شرک کرتے ہیں آپ کا سارا عمل ختم ہو جائے گا، نماز، روزہ، حج، زکوٰۃ، صدقات، خیرات، کچھ بھی کام نہیں آئے گا توحید کے بغیر. توحید کے ساتھ دو رکعت نماز بھی کام آئے گی. اتنی بڑی چیز ہے. نعمت کیا ہے؟ اس کے بارے میں دو باتیں، جیسے میں نے کہا ختم کرتے کرتے، نعمت اور ضرورت. وقت ہو چکا ہے، 7 منٹ ہمارے ہیں. توحید سے بڑی نعمت، اللہ تبارک و تعالیٰ نے ایک انسان کو کچھ بھی نہیں دیا ہے. توحید ہی اس دنیا کی سب سے بڑی نعمت ہے. اس سے بڑی نعمت دنیا میں کسی کو نہیں ملی ہے، سبحان اللہ. توحید کے بغیر اگر آدمی پرائم منسٹر بھی ہے، وہ فقیر بہتر ہے جسے رب نے توحید دی ہو، جو 3 دن میں ایک مرتبہ کھانا کھاتا ہو، وہ فقیر پرائم منسٹر سے بہتر ہے جس کے پاس توحید نہیں ہے. یہ اللہ تعالیٰ کی دی ہوئی سب سے بڑی نعمت ہے، سب سے عظیم نعمت ہے. کتنی عظیم نعمت ہے؟ امام الموحدین، توحید والوں کے امام حضرت ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام اس اہمیت کو بتا رہے ہیں. ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام اللہ سے دعا کر رہے ہیں، اجنبنی وبنی ان نعبد الاصنام. اللہ زندگی میں کبھی ایسا مرحلہ نہ آئے مجھے اور میری اولاد کو اللہ بتوں کی پرستش سے بچا لے، توحید کی دولت ہمیشہ عطا فرما. کون؟ ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام. مرتے وقت یعقوب علیہ الصلوۃ والسلام اولاد کو وصیت کر کے مر رہے ہیں اسی توحید کی، ان کنتم شہداء اذ حضر یعقوب الموت. موت آ گئی ہے یعقوب علیہ الصلوۃ والسلام کے قریب، اپنے بچوں سے کہہ رہے ہیں ما تعبدون من بعدی، میرے مرنے کے بعد تم عبادت کس کی کرو گے؟ فکر ہے پیغمبر کو میرے بچے کس کی عبادت؟ توحید کی فکر ہے، سبحان اللہ. خود میرے اور آپ کے نبی اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کثرت سے جو دعا مانگتے تھے، یا مقلب القلوب، اے دلوں کے پھیرنے والے ہمارے دل کو تیری توحید پر، تیری اطاعت پر پھیر دے، اس لیے کہ دل اللہ کی جو دو انگلیوں کے بیچ میں ہوتے ہیں کبھی بھی پلٹ سکتے ہیں. اس سے بڑی نعمت نہیں ہے. اللہ سے دعا کرو اللہ تبارک و تعالی ہمیں توحید پر رکھے، توحید پر موت عطا فرمائے. اس لیے کیونکہ نبی نے فرمایا من کان آخر کلامہ لا الہ الا اللہ دخل الجنہ، آخر جس کی موت توحید پر ہوگی وہ جنت میں چلا جائے گا. اللہ سے دعا کرو. نعمت کے بارے میں ایک چیز ہے، ضرورت وقت نہیں ہے نعمت پر کہنے کے لیے. ضرورت کے بارے میں میں نے ایک حدیث نوٹ کی ہے، بہت اچھی حدیث، کچھ بھی نہیں کہوں گا، یہ ایک حدیث پر میری اس تقریر کو ختم کر لیتا ہوں. سنیں حدیث کو انشاءاللہ. کتنی ضرورت ہے ہمیں ذہن میں رکھ لیجئے، ہماری ضرورت اللہ کو نہیں ہے، اللہ کی ضرورت ہم کو ہے. ٹھیک ہے؟ ہماری ضرورت اللہ کو نہیں ہے، اللہ کی ضرورت ہمیں ہے. حدیث سن لیجئے، صحیح مسلم میں حدیث موجود ہے. عن ابی ذر، میں چاہوں گا آپ سے ایک ایک ٹکڑا اس حدیث کا ذہن میں بٹھائیں آپ انشاءاللہ تعالی. ابو ذر کہتے ہیں عن نبی صلی اللہ علیہ وسلم، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے، فیما یرویہ عن ربہ، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم رب سے روایت کر رہے ہیں، تو حدیث کیا ہو گئی ہے؟ حدیث قدسی ہوئی. اللہ کہہ رہا ہے عن ربہ تبارک و تعالی انہ قال، اللہ فرما رہا ہے، صحیح مسلم کی حدیث ہے، یا عبادی، اے میرے بندوں، انگلیوں پر گننا کتنی چیزیں ہیں، انی حرمت الظلم علی نفسی وجعلتہ بینکم محرما، میں نے ظلم کو اپنے آپ پر حرام کیا ہے اور تمہارے بیچ میں بھی میں نے ظلم کو حرام کیا ہے، فلا تظالموا، ایک دوسرے پر ظلم نہ کرو. ایک چیز انگلی پر گن لو، ظلم، ٹھیک ہے. دوسری چیز، یا عبادی، اے میرے بندوں، کلکم ضال، تم میں سے ہر ایک گمراہ ہے، الا من ہدیتہ، جسے میں ہدایت دوں وہی ہدایت پر آ سکتا ہے، فاستہدونی اہدکم، مجھ سے ہدایت مانگو میں تمہیں سیدھا راستہ دکھاؤں گا. کتنی چیزیں ہوئی، کتنی ہوئی؟ ہدایت صرف اللہ دے سکتا ہے. دو، تیسری بات، یا عبادی کلکم جائن، اے میرے بندوں، تم میں سے ہر ایک بھوکا ہے سوائے اس کے جس کو میں کھانا دوں، الا من اطعمتہ، جسے میں روزی دوں وہی کھا سکتا ہے، ورنہ سارے، فاستطعمونی اطعمکم، مجھ سے کھانا مانگو، روزی مانگو، میں تمہیں روزی دوں گا. کتنی باتیں ہوئی؟ 3 باتیں. چوتھی، یا عبادی، اے میرے بندوں، کلکم عار، الا من کسوتہ، سب برہنا ہے، جسے میں کپڑا پہناؤں گا وہی کپڑا پہن سکتا ہے، مجھ سے کپڑا مانگو، اکسکم، میں تمہیں کپڑا دوں گا. سبحان اللہ، کتنی باتیں،
چار باتیں. پانچویں، یا عبادی انکم تخطئون اللیل والنہار، اے میرے بندوں تم دن رات گناہ کرتے ہو. کیا لفظ ہے جی یہ، اے میرے بندوں تم دن رات گناہ کرتے ہو. تخطئون اللیل والنہار وانا اغفر الذنوب جميعا، اور میں سارے گناہ معاف کرتا ہوں. فاستغفرونی، مجھ سے معافی مانگو میں تمہیں معاف کر دوں گا. کتنی باتیں؟ پانچ بات، ضرورت پر. اب یہاں سے سنو چھٹویں بات، یا عبادی انکم لن تبلغوا ذری فتضرونی، اے میرے بندوں سب مل کر بھی مجھے نقصان نہیں پہنچا سکتے، سارے مل کر بھی میرے نقصان کو پہنچ نہیں سکتے. سبحان اللہ، ولن تبلغوا نفعی فتنفعونی، سب مل کر مجھے نفع نہیں پہنچا سکتے. کتنی باتیں؟ چھ، یا عبادی، اے میرے بندوں، یا گننا میرے ساتھ، لو ان اولکم و آخرکم و انسکم و جنکم، تمہارا پہلا آدمی، تمہارا آخری آدمی، انسان اور جن سب مل جائیں، علی اتقا قلب رجل واحد منکم، سارے مل کر برے ہو جائیں، سارے کافر ہو جائیں، سارے کے سارے نافرمان ہو جائیں. اللہ تعالیٰ فرماتا ہے، اگر معاف کیجئے، سارے کے سارے اچھے ہو جائیں. ما زاد ذلک فی ملک شیئا، میری ملک میں، میری ملکیت میں، میری بادشاہت میں کچھ بھی اضافہ نہیں ہوگا. سب نیک ہو گئے، سب مسلمان ہو گئے، میری بادشاہت میں کچھ فرق نہیں پڑے گا. یا عبادی، اس کے بعد الٹا ہے، اے میرے بندوں، لو ان اولکم و آخرکم و انسکم و جنکم، سارے انسان، سارے جن، پہلا اور آخری، سارے کے سارے لوگ برے ہو جائیں، میری بادشاہت میں ذرا بھی فرق نہیں پڑے گا. اسے ضرورت ہی نہیں ہے، اسے ضرورت ہی نہیں ہے. کتنی چیزیں ہوئی، بھول گئے سات کے بعد، بھول گئے جی. کتنی ذہن میں رکھو، میں نے کہا صحیح مسلم کی حدیث ہے، جی ہاں، ضرورت ہمیں اللہ کی ہے. توحید اگر ہمیں ملے گا، زندگی ہماری سنورے گی. توحید ہمیں ملے گا، ختم کرتے کرتے ایک منٹ میں کہہ دوں گا، جس کا توحید مضبوط ہے اس کی زندگی الگ ہوتی ہے، اور جس کا توحید مضبوط نہیں ہے اس سے زیادہ بے چین انسان دنیا میں نہیں ہے. ایک نیمبو میں اسے ہم بھگا دے سکتے ہیں، کیا ہے اس کی طاقت، ایک نیمبو میں اس کو بے چین کر دے سکتے ہیں. توحید جس کا مضبوط ہے وہ کبھی ٹس سے مس نہیں ہوگا. توحید کی یہ ضرورت ہمارے لیے ہے. میں ختم کرتے کرتے اللہ سے دعا کرتا ہوں، اللہ تبارک و تعالی ہمیں توحید کی دولت سے مالا مال کرے، اللہ تبارک و تعالی ہماری نسلوں کو توحید کی دولت سے مالا مال کرے. خاص طور پر یاد رکھو، جو ہمارے مسلمان بھائی توحید سے دور ہیں، اللہ سے میں دعا کرتا ہوں اللہ انہیں توحید کی دولت سے مالا مال کرے. نہیں بولتے، دیکھو اکیلے بھی دعا کرو، اللہ انہیں توحید کی دولت سے مالا مال کرے، اللہ انہیں توحید کی دولت سے مالا مال کرے. اللہ تبارک و تعالی ہر وہ مسلمان جو شرک میں ڈوبا ہوا ہے، اللہ اسے شرک کی نحوست سے بچائے، اللہ اسے شرک کی نحوست سے بچائے، اللہ اسے شرک کی نحوست سے بچائے. اللہ تبارک و تعالی ہم سب کو ایسے عمل کی توفیق دے جس سے اللہ راضی ہو، وہ نبی کے طریقے پر ہو، اس میں اخلاص بھی شامل ہو. آمین. وصلی اللہ علی النبی الکریم. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.